بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی. پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز کے ساتھ حاضر ہوں. پیارے دوستو، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں، تو جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکون پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ بہتری آ سکے. تو فرینڈز، جو آج میں آپ کے لیے سائٹ لے کے آیا ہوں، یہ ایک فری ڈوج کوئن مائننگ سائٹ ہے. جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہو جائے گا. جی تو فرینڈز، یہ سائٹ ہے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فری 100 ڈوج کوئنز فار رجسٹریشن، یعنی اگر آپ یہاں پہ رجسٹریشن یعنی سائن اپ کرتے ہیں تو آپ کو 100 ڈوج کوئن کی جو پاور ہے وہ فری میں ملے گی، اور وہ آپ کو ڈیلی کا 2% جو ہے 120 دنوں کے لیے ملے گا، اور اگر آپ کے لنک سے کوئی جوائن کرتا ہے تو اس کا 10% بھی آپ کو ملے گا. تو فرینڈز، یہاں پہ سمپل سا کام ہے، آپ نے یہ رجسٹریشن کے بٹن پہ کلک کرنا ہے. فرینڈز، دراصل میں یہ سائٹ جو ہے یہ رشین زبان میں ہے، تو آپ نے یہاں پہ رجسٹریشن، یہ انہوں نے رجسٹر میں لکھا ہوا ہے، تو آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے. جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ فارم اوپن ہو جائے گا. یہاں پہ آپ نے اپنا فل نیم ڈالنا ہے، اس کے بعد یہاں پہ ای میل ایڈریس ڈالنا ہے، اس کے بعد یہاں پر پاسورڈ ڈالنا ہے، اور پھر دوبارہ وہی پاسورڈ جو ہے وہ یہاں پہ ڈالنا ہے. اس کے بعد رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے. جیسے ہی آپ رجسٹر پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے لاگ ان کا پیج جو ہے وہ اوپن ہوگا. ڈائریکٹ یہ سائٹ جو ہے یہ اوپن نہیں ہوگی، بلکہ پہلے آپ کو لاگ ان کرنا پڑے گا. تو فرینڈز، میں یہاں پہ پہلے سے جوائن ہوں تو میں لاگ ان کرتا ہوں. جی تو فرینڈز، یہاں پر آپ نے اپنا ای میل ایڈریس ڈالنا ہے، اس کے بعد یہاں پر پاسورڈ ڈالنا ہے، اور یہاں پہ کلک کر دینا ہے. جیسے ہی آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے. تو فرینڈز، میں یہاں پہ اپنا ای میل ایڈریس ڈال کر اور پاسورڈ ڈال کر یہ سائن ان کرتا ہوں. جی تو فرینڈز، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے تقریباً تھوڑی دیر پہلے جو ہے اس سائٹ کو جوائن کیا ہے، اور یہاں پہ میری فری کی مائننگ جو ہے وہ چل رہی ہے. یہ دیکھیں فرینڈز، مائنر سپیڈ جو ہے 100 ڈی ایچ ایس مجھے مل چکی ہے، اور 2 ڈی ایچ ایس مجھے ڈیلی کا پرسنٹ، ڈیلی کا جو یہاں پہ ہوگا منافع، یعنی جو مجھے ڈیلی کی ارننگ ہوگی وہ 2 ڈوج کوئنز ہوگی، اور یہاں پہ یہ پر منٹ جو ہے اتنی ارننگ ہوگی. تو فرینڈز، اس کے علاوہ اگر آپ یہاں پہ اکاؤنٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کا ای میل ایڈریس اور اکاؤنٹ سیٹنگز آ جائے گی. اس کے بعد اگر آپ یہاں پہ ڈپازٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس پہ آپ کلک کریں. جی فرینڈز، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ منیمم جو ہے آپ یہاں پر 50 ڈوج کوئن جو ہے انویسٹ کر سکتے ہیں، جس کا ڈیلی کا پرسنٹیج آپ کو 1 ڈوج کوئن ملے گا پر منٹ، اتنی جو ہے آپ کی ڈوج کوئن کی ارننگ ہوگی. اس سے آگے آپ جتنی کریں گے آپ کی ارننگ اتنی بڑھتی جائے گی. اگر آپ یہاں پہ فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ 500 ڈوج کوئنز کرتے ہیں تو ڈیلی کا آپ کو 10 ڈوج کوئنز ملیں گے 2%، اور پر منٹ جو ہے اتنی ان کی مائننگ ہوگی. تو فرینڈز، اس کے علاوہ یہاں پہ وڈرا پہ جاتے ہیں، تو منیمم جو وڈرا ہے وہ 50 ڈوج کوئنز ہے، جو کہ آپ کے جب آپ کے 50 ڈوج کوئن ہو جائیں گے یا اس سے اوپر ہو جائیں گے تو آپ یہاں پہ اپنا والیٹ ایڈریس ڈالیں، اور یہاں پہ اماؤنٹ ڈالنے کے بعد وڈرا پہ کلک کر دیں گے تو آپ کی جو بھی ارننگ ہوگی وہ آپ کے والیٹ میں چلی جائے گی. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ ریفر پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح آپ کا ریفرل لنک آ جائے گا. یہ فرینڈز آپ کا ریفرل لنک ہے، اس سے آپ کاپی کرنے کے بعد اپنے فرینڈز میں شیئر کریں، اس سے آپ کی اور زیادہ جو ارننگ ہے اس میں اضافہ ہوگا. تو فرینڈز، یہ سائٹ تھی، جو دوست جوائن ہونا چاہیں سائٹ کا لنک جو ہے وہ میں نے نیچے دے دیا ہے، وہ جوائن ہو سکتے ہیں. اور فرینڈز، اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کر دیں. شکریہ فرینڈز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.